اور یہ خوش آئند بات ہے، اور یہ ایک واضح اشارہ ہے کہ جب جمہوریت ایوالو کرتی ہے، ارتقاء کے منازل سے گزرتی ہے، تو اس کی ایک ریفلیکشن ہے، خوش آئند پیش رفت ہے، اور میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ کاش جو مظاہرہ ہمیں ان جماعتوں سے دکھائی دیا، اس کونے میں جو تشریف فرما ہیں کچھ جماعتیں، کاش آج ان کا رویہ بھی پاکستان کے لیے اتنا ہی مثبت ہوتا جتنا آج دیگر جماعتوں کا تھا۔ کتنا آج حسن اور اتفاق میں اجالا ہوتا اگر آج ان کے رویے میں ذرا سا پاکستان کے اپنے سیاسی مفادات اور اپنی تنگ نظری سے بالاتر ہو کر اگر وہ فہم و فراست کا ثبوت دیتے اور پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنے کے لیے اگر اپنا حصہ ملا دیتے، تو کوئی زیادہ نقصان ان کا نہیں ہونا تھا، پاکستان کا فائدہ ضرور ہونا تھا۔ جناب والا، دوسری بات، آج قائد حزب اختلاف نے کشمیر کی صورتحال پر روشنی ڈالی۔ ان کی بہت سے خیالات سے میں متفق ہوں، کیونکہ یہ ایسا مسئلہ ہے جس پر کوئی دو آرا نہیں ہے۔ یہ ایک ایسا کوز ہے جس پہ ہمیشہ تاریخی طور پر یہ ایوان اور مسلسل حکومتیں مسئلہ کشمیر پر یکسوئی دکھاتی رہی ہیں، اور الحمدللہ کہ آج بھی اس پولرائزیشن کے ماحول میں اور بہت سے شعبے ہماری سوچ ان سے جداگانہ ہے اور ان کی سوچ ہم سے جداگانہ ہے، لیکن اس مسئلے پر آج پھر ایک متفقہ قرارداد کل سینٹ نے اور آج اس جوائنٹ سیشن سے ایک متفقہ قرارداد جو پاس کی گئی ہے، یہ ایک خاص پیغام تھا۔ یہ پیغام ان کے لیے تھا جس کی طرف قائد حزب اختلاف اشارہ فرما رہے تھے۔ وہ کشمیری جو آج ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، وہ آج توقع کرتے ہیں کہ پاکستان کی پارلیمان اور پاکستانی قوم آج ان کے اس کرب اور درد کی کیفیت میں ان کے ساتھ کھڑی ہوگی، اور آج اس ایوان نے جو ایک متفقہ قرارداد پیش کی ہے اور پاس کی ہے، میں پورے ایوان کا، پوری سینٹ اینڈ نیشنل اسمبلی آف پاکستان کا، پوری مجلس شورا کا دل کی عطائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جناب والا، آپ نے فرمایا کہ کتنا اچھا ہوتا کہ کچھ شخصیات کا آپ نے نام لیا کہ ان کو اظہار کا موقع دیا جاتا۔ اظہار پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ ایک انڈرسٹینڈنگ تھی کہ یہ دو اہم ایشوز ہیں جس پر ہم نے لیجسلیشن کرنی ہے اور ایک میسج دینا ہے۔ ان کو ہم پایہ تکمیل کو پہنچا لیں، اور اس کے بعد جتنے قائدین بات کرنا چاہتے ہیں ان کو اجازت بھی ہے، ان کا حق بھی ہے، ہم تسلیم کرتے ہیں، اور جمہوری روایت بھی ہے۔ جناب والا، جناب قائد حزب اختلاف نے فرمایا کہ یہ آج مجھے حیرانی ہوئی کہ اس بل کو سٹیم رول کیا گیا۔ میں بصد احترام آپ سے اختلاف کرتا ہوں، اس بل کو سٹیم رول نہیں کیا گیا۔ اس بل کو مشاورت سے ارک ریزی ہوئی ہے، گھنٹوں کی مشاورت ہوئی ہے، جملے جملے پر اس پر اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، اور جو گیپ تھا اس گیپ کو دیانتداری سے برج کرنے کی کوشش کی ہے، اور اس کے نتیجے میں یہ بل آج اپنے منطقی انجام کو پہنچا ہے۔ سٹریم رول اس کو نہیں کہتے۔ سٹریم رول کہتے ہیں کہ جب آپ اپوزیشن سے انگیج نہ کریں، جب ان سے مشاورت نہ کی جائے اور آپ اپنا فیصلہ ان پر مسلط کر دیں۔ کہاں فیصلہ مسلط ہوا؟ یہ جانتے ہیں کہ کل رات نشست کتنے بجے ختم ہوئی، اور لا منسٹر صاحب اس وقت تشریف نہیں فرما، لیکن وہ بتا سکتے ہیں کہ اس کی نوک پلک کو درست کرتے ہوئے صبح کے 3 بج گئے۔
جب ساری ساری رات کے مذاکرات ہوں اور اس کو اتفاق رائے کے حصول کے لیے آپ یہ کاوش اور جستجو کرتے ہیں، جناب چیئرمین، اس کو سٹیم رول نہیں کہا جاتا۔ جناب والا، آپ نے اپنے کشمیر پہ جو نقطہ نظر پیش کیا، آپ نے فرمایا کہ کاش یہ جو ایک جامع آپ نے قرارداد پاس کی ہے، یہ ریفلیکٹ کرتی ہے، یہ عکاسی کرتی ہے ان ارادوں کا، اس عزم کا جو کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے لوگ دیکھنا اور سننا چاہتے تھے اور سننا چاہتے ہیں۔ آپ نے فرمایا لفاظی سے کام لیا گیا۔ بصد احترام میں یہ کہوں گا، حضور نہیں، اس میں لفاظی نہیں تھی، اس میں وہ تمنا ہے، وہ آرزو ہے، اس میں وہ امنگ کو پرویا گیا ہے جو ہر کشمیری جس کی وہ خواہش کرتا ہے۔ اس کا ایک ایک لفظ، اس کا ایک ایک جملہ اس کا مطالعہ کریں تو وہ 72 سالہ تاریخ کا احاطہ ہے، وہ 72 سالہ تاریخ کا احاطہ ہے جو اس قرارداد کے ذریعے آج قوم کے سامنے اور دنیا کے سامنے پیش کیا گیا۔ تو جناب والا، میں اس کو ہرگز یہ نہیں کہوں گا کہ یہ لفاظی تھی۔ اب آپ نے کہا کہ سوائے جملے بازی کے ہم نے کیا کیا؟ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا، اس معزز ایوان کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا، یہ مسئلہ کوئی 2 سال پرانا نہیں ہے، یہ مسئلہ 72 سال پرانا ہے۔ یہ مسئلہ اس وقت بھی حل طلب تھا جب آپ کی حکومت تھی، یہ مسئلہ اس وقت بھی حل طلب تھا جب دوسری بڑی جماعت کی حکومت تھی۔ تو یہ مسئلہ کوئی راتوں رات یا 5 اگست 2019 کو یہ سرفس نہیں ہوا، اس کی ایک تاریخ ہے، قربانیوں کی ایک لمبی داستان ہے۔ ہاں، اس میں نشیب و فراز آئے، اس میں اتار چڑھاؤ آیا، لیکن ایک لازوال داستان ہے قربانیوں کی، اور میرا ایمان ہے کہ وہ رنگ لائیں گی۔ آپ نے خود فرمایا کہ اگر برلن کی وال گر سکتی ہے، اور آپ نے صحیح کہا کہ دنیا نے دیکھا کہ برلن کی دیوار گری اور مشرقی اور مغربی جرمنی جو ہے وہ کٹھے ہو گئے، کسی کے خواب و خیال میں نہیں تھا کہ ایسا ہوگا۔ تاریخ نے دیکھا، ہم نے دیکھا، ہماری نسل نے دیکھا، ایسا ہوا۔ انشاءاللہ میرا ایمان ہے کہ میرے مولا نے چاہا تو ہماری ہی نسل دیکھے گی کہ یہ جو عارضی لائن آف کنٹرول جس کو کشمیری سیز فائر لائن کہتے ہیں، یہ بھی مٹ سکتی ہے۔ اس قوم کا عزم ہو، یہ مٹے گی انشاءاللہ، یہ مٹے گی، اور انشاءاللہ کشمیر جیسے کہ آپ نے فرمایا، اور میں اس کی تائید کرتا ہوں، انشاءاللہ یقیناً بنے گا پاکستان۔ جناب والا، میں عرض کرتا چلوں، آپ کے علم میں ہے کہ کل 5 اگست تھی، آپ نے یہاں قرارداد پیش کی اور سینٹ نے پاس کی۔ میں مشکور ہوں راجہ ظفر الحق صاحب، وہاں قائد لیڈر آف دی اپوزیشن تشریف فرما ہیں سینٹ کے، آپ بھی تشریف فرما تھے، اور سینیٹر شیری رحمان صاحبہ تشریف فرما ہیں، انہوں نے بھی اس پہ دستخط فرمائے اور متفقہ قرارداد پیش کی۔ لیکن میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ یہ قرارداد پاس کر رہے تھے اور جب قرارداد آپ کی پاس ہوئی تو 7:30 بجے پاکستان نے چین کی وساطت سے سلامتی کونسل میں 55 سال میں تیسری مرتبہ کشمیر کے مسئلے کو زیر بحث لائے۔ یہ اتنا عرصہ یہ مسئلہ بیک برنر پہ کیوں رہا؟ آپ کو حیرانی لگ رہی ہے، پر بتائیے بیک برنر پہ کیوں تھا؟ میں بتاتا، آپ سن لیجیے۔ آرڈر پلیز، سینیٹر روبینہ خالد صاحبہ پلیز خاموشی اختیار کریں۔ کام ڈاؤن۔ اچھا، اب 3 مرتبہ یہ زیر بحث آیا، کیسے آیا؟ پہلے کیوں نہیں آیا؟ اس لیے کہ پوری شد و مد سے اس مسئلے کو اٹھایا گیا۔ ایک P5 کا ممبر چاہتا تو اس کو بلاک کر سکتا تھا، اور آپ کو پتا ہے کہ سارے P5 کے جو ممبرز ہیں وہ پاکستان کی جیب میں نہ ہیں، نہ تھے، نہ ہو سکتے ہیں۔ وہ اپنی سوچ رکھتے ہیں،
ان کے اپنے اپنے مفادات ہیں, ان کی اپنی بھی ترجیحات ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں اس خطے میں, دیکھیں اگر آپ اس خطے میں نظر دوڑائیں تو آپ کو ایک بہت بڑی ری الائنمنٹ دکھائی دے رہی ہے. وہ ساری ری الائنمنٹ کو سامنے رکھیے, ان کے مفادات کو سامنے رکھیے, کمرشل انٹرسٹ کو سامنے رکھیے, اور پھر دیکھیے کہ اس ماحول میں, اس انوائرمنٹ میں, اور جو ایک بہت بڑی قوت کی جو چین کو کنٹین کرنے کی حکمت عملی ہے اس کو سامنے رکھیے. ہم تو سیکورٹی کاؤنسل کے ممبر نہیں ہیں, ہمیں تو چین کا سہارا لے کے جانا تھا, وہ کھٹکتا ہے ان کو, اور اس کے سہارے سے ہم نے سلامتی کاؤنسل میں داخل ہونا تھا. اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیابی دی, اور ہندوستان کی کوشش کے باوجود کہ یہ زیر بحث نہ آئے, بحث ڈسکشن ہوئی, 15 میں سے 14 ممبران نے اس پر اپنی رائے کا اظہار کیا. مختلف آراء سامنے آئیں, مختلف ایشو سامنے آئے, مختلف تجاویز سامنے آئیں, لیکن وہ چیز جو بھارت نہیں چاہتا تھا وہ ہوا. اور اس ڈسکشن سے اور اس اثنا میں ایک سال میں جتنا یہ مسئلہ انٹرنیشنلائز ہوا ہے یہ کبھی ایسا نہیں ہوا. جناب والا, جنرل اسمبلی میں جاتے ہیں عمران خان تو جس کلیئرٹی کے ساتھ وہ کشمیر کی وکالت کرتے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے, تاریخ کا حصہ ہے. اور وہاں ہزاروں کی تعداد میں پاکستانی اور کشمیری باہر کھڑے ہوتے ہیں جو ان کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں اور بھارت کے فیصلوں کو, ہندوستان کے فیصلوں کو مسترد کرتے ہیں. یہ بھی تاریخ کا حصہ ہے اور وہ بھی اس کا مطالعہ کر لیں. جناب والا, میں یہ بھی کہتا چلوں کہ یورپین یونین کی تاریخ بھی آپ کے سامنے ہے, اور آپ اٹھا کے دیکھیں کہ کتنی مرتبہ یورپین یونین میں اس مسئلے کو زیر بحث لایا گیا, کتنی مرتبہ لایا گیا, اب لایا گیا, اس وقت لایا گیا. اور ہیومن رائٹس کا مسئلہ جو بہت سی ڈیموکریسیز کو عزیز ہے, اس کی بنیاد پر اس کو ہندوستان کو کٹہرے میں کھڑا کیا گیا. آج وہ ہندوستان جو آج باوجود ڈارلنگ ہے بہت سے ممالک کا, اس کو دفاعی پوزیشن میں لایا گیا. آج ان کا جو انٹرنیشنل امیج ہے, آج دیکھیں نیو یارک ٹائمز, چھوڑیے چلے یہاں کے نہیں, نیو یارک ٹائمز کو دیکھیں, واشنگٹن پوسٹ کو دیکھیں, گارڈین کو دیکھیں, انڈیپینڈنٹ کو دیکھیں, کیا ماضی قریب میں اس قسم کا کڑا احتساب ہندوستان کا ہوا تھا جو آج انٹرنیشنل میڈیا کر رہا ہے؟ نہیں ہوا تھا. یہ بھی ایک حقیقت ہے, اور اس حقیقت کو بھی میں سمجھتا ہوں ہم میں اتنا حوصلہ ہونا چاہیے کہ ہم اس کو ہم تسلیم کریں. جناب والا, 85 ممبر یو ایس کانگریس کے 85 ممبر اس مسئلے کو کہتے ہیں کہ ہمیں تشویش ہے, جو انسان سوز سلوک ہو رہا ہے ہمیں اس پہ تشویش ہے. پہلے کیوں نہ ہوا؟ جناب والا, آپ دیکھیں ہاؤس آف کامنز میں یہاں شہری رحمان صاحبہ بیٹھی ہیں, یہاں مولانا کے چچا اسد الرحمان صاحب, اپنا عطاء الرحمان صاحب اس بات کی گواہی دے سکتے ہیں کہ ہاؤس آف کامنز میں موجود تھے, ایم کیو ایم کے دوست, ہر پارٹی کے دوست موجود تھے. تو کیا ہوا ہاؤس آف کامنز میں لبرل, اپنا کنزرویٹیوز, لبرل ڈیموکریٹس, لارڈز, ہاؤس آف کامن کے ممبرز نے مل کر وہ جو ہاؤس آف کامنز کے اندر, پارلیمنٹ کے اندر جو کشمیر کے مسئلے کو زیر بحث لائے. جی مشاہد صاحب تشریف رکھیں. یہ ہے حوصلہ, یہ ہے حوصلہ. مشاہد اللہ خان صاحب تشریف رکھیں. یہ ہے حوصلہ. مشاہد اللہ کیوں خان نہیں صاحب سنیں گے تشریف آپ؟ رکھیں. مشاہد اللہ خان صاحب تشریف رکھیں. جی شاہ محمد قریشی صاحب, جی ٹھیک, تشریف رکھیں پلیز. جی سر, یہ ان کو جی تشریف رکھیں. مشاہد اللہ خان صاحب تشریف رکھیں. جی جناب چیئرمین, میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی, آپ پہ پریشانی کیوں لاحق ہو گئی ہے؟ جی شاہ صاحب پلیز. آپ گھبرا کیوں گئے ہیں؟ آپ اب دل ملا کیوں رہے ہیں؟ جی شاہ صاحب, حوصلہ, صبر, حوصلہ, اللہ آپ کو استقامت دے گا. جی شاہ صاحب. جناب والا, یہاں میں نے آرڈر ان دا ہاؤس پلیز. جی شاہ صاحب. مشاہد اللہ خان شاہ. جی جناب اسپیکر, جناب چیئرمین,
قائد حزب اختلاف بات کر رہے تھے, بڑے احترام سے سب نے سنا. میں ان سے گزارش کروں گا ذرا ان کو کہ حوصلہ کر لیں. جی مجھے پتا ہے جی مخدوم صاحب جی کنٹینیو کریں. جذبات کا احساس ہے, ذرا تھوڑا سا حوصلہ کر لیں. اب میری جی مخدوم صاحب کنٹینیو کریں پلیز. سر میری گزارش یہ ہے, if the honorable senator keeps interrupting me, then it will be difficult for you to speak as well. جی جناب والا, میں عرض کروں, قائد حزب اختلاف نے سید علی گیلانی صاحب کا حوالہ دیا, اس میں کوئی شک نہیں, ان کی بے پناہ قربانی ہے اور ہم ان کی قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں. اور اس حکومت کو یہ اعزاز جاتا ہے کہ کل مظفر آباد میں وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ علی گیلانی کو ہم پاکستان کا ہائیسٹ سول ایوارڈ دیں گے, نشان پاکستان. اس 14 اگست کو یہ اعزاز اس حکومت کو جاتا ہے کہ علی گیلانی کا آپ نے تذکرہ ضرور کیا, ہائیسٹ نشان پاکستان ہم ان کو دے رہے ہیں. آپ بھی حکومتوں میں رہے ہیں, آپ کو یہ توفیق نہیں ملی. جناب والا, میں عرض کرتا چلوں, میں یہ بھی کرتا چلوں, آپ نے یہ بھی فرمایا یاسین ملک صاحب کا ذکر کیا, اندرابی صاحبہ کا آپ نے ذکر کیا. بے شک یہ سب آج جو یہ تبدیلی آپ دیکھ رہے ہیں یہ کیسے ہو گئی. ایک طبقہ تھا جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا, وہ ہمیشہ سے ہندوستان کی پالیسی سے لا تعلق رہا اور انہوں نے علیحدگی اختیار کی, حریت کی لیڈرشپ کی طرف میرا اشارہ ہے. لیکن ان میں سے آج وہ لوگ بھی ہیں جو مخلوط حکومتوں میں شامل ہوتے رہے ہیں, جو دلی کی طرف دیکھتے رہے ہیں. لیکن آج کوئی کشمیری ایسا نہیں ہے جو آج دلی کی طرف دیکھ رہا ہو یا دلی کے تابع ہو, کوئی نہیں ہے. آج پورا کشمیر اور کشمیری of all shades of political opinion are looking towards Pakistan. Why? The question is why? Let's examine that. اور جناب والا, میں یہ بھی عرض کرتا چلوں, آپ نے فرمایا لائن آف کنٹرول پر آپ نے اپنی تشویش کا اظہار کیا. میں آپ کی تائید کرتا ہوں, بالکل زیادتی ہو رہی ہے, نہتے شہریوں پر بمباری ہوتی ہے, شیلنگ ہوتی ہے, موٹر حملے ہوتے ہیں اور ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے, شہادتیں ہوئی ہیں, زخمی ہوئے ہیں, احپاج ہوئے ہیں لوگ. ہم نے مذمت کی ہے, ہم نے ان کو ہر ایشو پر, میں آپ کی خدمت میں ایک نہیں کہیں میں اپنے مراسلے پیش کر سکتا ہوں جب اس ایشو کو ایٹ دی ہائیسٹ لیول, صرف اس کووڈ کے دنوں میں میں ہاؤس کے ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں, اس کووڈ کے 4 مہینوں میں میری 40 سے زیادہ وزرائے خارجہ سے بات ہوئی ہے اور میں نے سیز فائر معزز اراکین خاموشی اختیار کریں. جی شاہ محمود صاحب, جی قریش صاحب, میں نے وہاں ذکر کیا ہے ان وائلیشنز کا. جناب والا, ہم اس کے لیے ایک جامع حکمت عملی ہم بنا رہے ہیں اور ہمیں پتا ہے کہ ہندوستان باز نہیں آئے گا. کیوں نہیں آتا؟ ان کو پتا ہے ہمارے میں اور ان کی حکمت عملی میں ایک بنیادی فرق ہے, وہ سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ بے دریغ فائر کرتے ہیں, انہیں کوئی دلچسپی نہیں ہے ان کی زد میں کون آ جائے. لیکن جب ہم ریٹرن فائر کرتے ہیں, ہمیں احساس کرنا پڑتا ہے ہر کشمیری جو اس سے متاثر ہوگا وہ ہمارا ہے. ہم اس کو نشانہ نہیں بنانا چاہتے, چنانچہ ہم صرف ان کی ملٹری پوسٹ کو, ہم ملٹری ٹارگٹس کو نشانہ بناتے ہیں اور اس لیے we have to be selective. جناب والا, اور اس کے ساتھ ہم نے ایک پلان بنایا ہے, ہماری حکومت نے ایک پلان بنایا ہے کہ لائن آف کنٹرول کے ساتھ جو آبادیاں ہیں, جو ولیجز ہیں, وہاں ہم ان فیملیز کو جو وہاں رہتی ہیں ہم ان کو بنکرز بنا کے دینا چاہ رہے ہیں تاکہ وہ اگر اس قسم کی فائرنگ آئے تو وہ اپنے آپ کو محفوظ کر سکیں. تو یہ ان کی حفاظت کے لیے ہم نے ایک پیغام بھی دیا ہے اور کوشش بھی کی ہے. جناب والا, آپ فرماتے ہیں کہ 5 اگست کے جو میجرز ہیں اس کے بعد ہم خاموش رہے. نہیں قبلہ, خاموش نہیں رہے. کوئی پاکستانی
کوئی پاکستانی خاموش نہ تھا، نہ ہے، نہ رہے گا. اور میں آپ کو مختصراً عرض کر دوں کہ جتنا کشمیری آج ہندوستان کی ناقص حکمت عملی سے نالاں ہے، متنفر ہے، جتنا کشمیری آج ایلینیٹڈ ہے، شاید 72 سال میں اتنا ایلینیٹڈ نہیں تھا جتنا آج نریندر مودی کی حماقتوں کی وجہ سے وہ آج ایلینیٹڈ ہے. جتنا آج ہندوستان کی پالیسیز کو بیک آواز لوگوں نے مسترد کیا ہے، آج تک کسی نے اس طرح اعتراض نہیں کیا تھا، مسترد نہیں کیا تھا. اور اس کا آئینہ دار کل کی وہ کیفیت ہے جو پاکستان کے ہر شہر میں، ہر قصبے میں، گاؤں گاؤں، کریا کریا آپ نے یکجہتی دیکھی کشمیر کے ساتھ، اور آپ نے مذمت دیکھی نریندر مودی کے فیصلوں پر. پوری قوم جاگی، پورا ادارے سب نے مل کر. اور میں شکر گزار ہوں اپوزیشن کے ان ممبرز کا جو اس میں شامل ہوئے اور انہوں نے ہمارے ساتھ، آپ کے ساتھ، آپ بھی تشریف لائے. اسپیکر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے کیا. جناب والا میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ آج آپ کہتے ہیں کچھ نہیں ہوا. پوچھئے ہندوستان کی اپوزیشن کیا کہہ رہی ہے. ہندوستان کے سابق ہوم منسٹر چدمبرم کہتے ہیں نریندر مودی تمہاری کشمیر کی پالیسی فیل ہو گئی ہے، تم ناکام ہو گئے ہو. یشونت سنہا جو ان کے فارمر فارن منسٹر ہیں وہ تنقید کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ آپ نے جتنے ہمارے موقف کا نقصان پہنچایا ہے 70 سالوں میں نقصان نہیں پہنچا. اور آج وہ جو سیکولر انڈیا جو گاندھی اور نہرو کا تصور لے کر اٹھے تھے، آج وہ کہتے ہیں ہندوتوا سوچ نے ہمارا انٹرنیشنل امیج برباد کر دیا ہے. اور آج وہ کہتے ہیں انڈیا نہیں، یہ ہندیا ہو گیا ہے، ہندیا کو ہندیا کر دیا ہے نریندر مودی کی سوچ نے. اور یہ ایسا نہیں ہوا، ایک کنسرٹڈ ایفرٹ ہوا ہے، ایک حکمت عملی ہوئی ہے، ایک ڈپلومیٹک پولیٹیکل آؤٹ ریچ ہوئی ہے جس سے وہ ان کا پورا انٹرنیشنل امیج جو ہے وہ آج خاک میں مل گیا ہے. جناب والا انٹرنیشنل پریس کا میں پہلے ہی ذکر کر چکا ہوں. اب قائد حزب اختلاف نے ایک بات کی اور میں سمجھتا ہوں کہ میں اس کو رسپونڈ کرنا چاہوں گا. آپ نے کہا کہ جس گھرانے سے میرا تعلق ہے، آپ مجھ سے توقع کرتے تھے کہ 4 اگست کو جب بریفنگ کے لیے مدعو کیا گیا تو آپ کو دعوت دی جاتی. بصد احترام میں کہنا چاہوں گا دعوت کیسے دیتے ہیں. ان رائٹنگ میں نے جناب شہباز شریف صاحب کو بھی اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کو دعوت دی. ان رائٹنگ خطوط پیش کر سکتا ہوں اور دعوت بتائیں. اگر آپ چاہتے ہیں تو اس سے بھی بہتری کی جا سکتی ہے اور ایفرٹ کیا جا سکتا ہے. آپ کو یاد ہوگا، ریکارڈ موجود ہے، میں نے یہ کہا تھا ان کو 1 مرتبہ نہیں 2-3 مرتبہ دعوت دی ہے کہ آپ آئیے، آپ تشریف لائیے فورن آفس، ہم حاضر ہیں آپ کو بریفنگ دینے کے لیے اور آپ کا انپٹ دینے کی. اور اگر آپ وہاں آنے سے کتراتے ہیں یا آپ کو دقت محسوس ہوتی ہے تو آپ کے جو چیمبر ہے لیڈر آف دی اپوزیشن کا، میں آ جاتا ہوں. میرے پاؤں میں مہندی نہیں لگی ہوئی، میں آ جاؤں گا تاکہ میں آپ کی آراء سے مستفید ہو جاؤں. کیوں؟ اس لیے مستفید ہو جاؤں کہ اس پر ہم قومی اتفاق رائے برقرار رکھنا چاہتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مسئلہ اس نوعیت کا ہے کہ اس میں میں اور تم اور ہم نہیں ہیں، یہ ہم سب کا ایک مسئلہ ہے. اور اس کے لیے مجھے جہاں بھی جانا پڑا میں اس کے لیے جانے کے لیے تیار ہوں. میں آج یہ کہہ رہا ہوں ہم نے دو انیشیٹیوز لیے ہیں قائد حزب اختلاف کی خدمت میں عرض کر دوں. ایک، اگر کشمیر کے مسئلے کو ہم نے باقاعدگی سے ایڈریس کرنا ہے تو ایک ہمیں انسٹیٹیوشنل کنیکٹ پیدا کرنا ہوگا بٹوین دی سول اینڈ دی ملٹری لیڈرشپ. اور اس حکومت میں پہلی مرتبہ ایک ایپکس کمیٹی مارز وجود میں لائی گئی اور اس ایپکس کمیٹی کی تشکیل آپ کو بتا دوں، اس میں فورن منسٹر ہے، فورن سیکرٹری ہے، اس میں جی ایچ کیو کی نمائندگی سی جی ایس کرتے ہیں اور ڈی جی ایم او کرتے ہیں، اور اس میں آئی ایس آئی کی نمائندگی ڈی جی آئی کرتے ہیں اور ڈی جی اے کرتے ہیں، اور اس میں نیشنل سیکورٹی ڈویژن کو بھی اس میں نمائندگی دی گئی ہے. سو دیٹ دیر از این انسٹیٹیوشنل کنیکٹ آن دی کشمیر ایشو.
اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک پولیٹیکل کمیٹی بنائی ہے. میں اپنی بات کو سمیٹنے کی طرف جا رہا ہوں. اس پولیٹیکل کمیٹی میں آپ پوچھئے, آپ کی جماعت کے خرم دستگیر خان صاحب تشریف فرما ہیں, آپ کی جماعت کے مشاہد حسین سینیٹر موجود ہیں, آپ پوچھئے آپ کی جماعت کی شہری رحمان صاحبہ موجود ہیں, آپ کی جماعت کے سید نوید قمر صاحب موجود ہیں. کیا ان کو اس کمیٹی میں نے دعوت اور ان کی آپ کی اجازت سے شمولیت نہیں کی؟ اور مشاورت کس کو کہتے ہیں اور دعوت کس کو کہتے ہیں؟ ہم نے آپ کو کہا آئیے بتائیے. آپ خود کہتے ہیں کہ جنگ is not an option. It is not an option, and rightly so. You've said so. It is not an option. آج کی انوائرمنٹ میں ہندوستان تو چاہتا ہے کہ پاکستان جذباتی فیصلے کرے, اور اس جذباتی فیصلوں سے وہ دنیا کو پھر وہ اپنا جو ان کا جو ایک بیانیہ تھا کہ پاکستان جو ہے وہ ٹیررزم کو فروغ دیتا ہے, گھس بیٹھیے آتے ہیں, وہ تو تلاش کر رہے ہیں موقع. ہم نے ان کو موقع نہیں دیا, اور ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈپلومیٹکلی اینڈ پولیٹیکلی ہندوستان کو ان کے بیانیہ کو شکست دے رہے ہیں, اور وہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں کامیابی ہو رہی ہے. علی گیلانی صاحب کے جو پیغامات آئے ہیں اور ان کی حریت کی جو لیڈرشپ کے پیغامات آئے ہیں, میں ان سے جانتا ہوں. آپ کہتے ہیں کہ ہندوستان تل ملا رہا ہے. میں آج آن دا فلور آف دا ہاؤس کہنا چاہتا ہوں, we have had number of messages that they would want to engage with Pakistan. اور ہم نے واشگاف الفاظ میں کہا ہے کہ جب تک تم 5 اگست کے فیصلوں کو ریسنڈ نہیں کرتے, جب تک تم کشمیر کا اسٹیٹ ہوڈ بحال نہیں کرتے, نریندر مودی تمہاری سرکار سے ہم بات نہیں کر سکتے, ہم کشمیریوں کا سودا نہیں کر سکتے, ہم ان کے ارمانوں کو بھیٹ نہیں چڑھا سکتے. یہ ریکارڈ کی بات ہے, اور میں برملا آج پھر کہہ رہا ہوں. جناب والا, میں یہ بھی عرض کرتا چلوں, آپ نے OIC کا ذکر کیا, جی آپ نے OIC کی خاموشی کا ذکر کیا. اب اگر اس پر بھی میں نے بات کی ہے, اور میں عرض کرتا چلوں, let us not ridicule or underestimate the second largest forum after the UN, which is OIC. ان کی جو کنٹریبیوشن ہے کشمیر پہ کانٹیکٹ گروپ کی, لیٹس ایکنالج دیٹ. اور ابھی سی کووڈ-19 میں ایک منسٹیریل میٹنگ ہوئی. I will send that joint statement that has been issued, not by Pakistan, by every member of that contact group. آپ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں اگر آپ اس کا مطالعہ کریں گے آپ کو تسلی ہوگی, آپ کو اطمینان ہوگا کہ انہوں نے پاکستان کے ہر موقف کی منون تائید کی ہے. اب اور کرنا چاہیے, اچھی بات ہے, کون کہتا ہے اور نہ ہو. میری ان سے خواہش تھی, اور میں نے کل بھی اس کا تذکرہ کیا ہے, کہ میں توقع کرتا ہوں کہ کاؤنسل آف فارن منسٹرز کا اجلاس ہونا چاہیے. یہ مسئلہ ہمارا حساس مسئلہ ہے, اور قوم کی توقعات ہیں. آج اگر ہندوستان میں بابری مسجد کو 3 سالہ مسجد کو اگر شہید کر کے وہاں رام مندر کی اینٹ رکھی جاتی ہے, تو پاکستان اس پر خاموش نہیں رہ سکتا, اور میں توقع کرتا ہوں کہ امہ کو بھی خاموش نہیں رہنا چاہیے. اور انشاءاللہ ہم اس پر ان کے ضمیر کو جھنجھوڑیں گے اور آواز بھی اٹھائیں گے. جناب والا, میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ہم نے آگے بڑھنا ہے, اور ہم بڑھ رہے ہیں. اور اس میں جو آپ کے پاس مفید مشورے ہیں, میں آپ کو پھر آن دا فلور آف دا ہاؤس, میں شہباز شریف صاحب کو, میں بلاول کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آئیں. اگر آپ کے پاس تجاویز ہیں, رکھیں تجویز. آپ کی ہر مناسب تجویز کو کشمیر کے مفاد میں ہم قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. آئیے, کمال کہ تنقید کر دینا جملے بازی ہو سکتی ہے, سیاست ہے. مجھے سیاسی مجبوریوں کا احساس ہے, سیاسی زندگی کا بھی احساس ہے. مجھے احساس ہے کہ آپ نے لوگوں میں بھی اپنا ایک نقطہ نظر پیش کرنا ہے, اور آپ نے دکھانا ہے, کسی کو نیچا دکھانا ہے اپنے آپ کو اٹھانے کے لیے. That's politics, and by all means do it. By all means do it. We have no issue with that. One has been in this game long enough to understand these little intricate things. لیکن اس کے باوجود, after having done that political point scoring,
come up with suggestions. And if there are positive suggestions, we will incorporate them in the interest of the cause of Kashmir. We will do it. मैं जी शाह साहब, आखिरी बात, फॉरेन पॉलिसी. सर, फॉरेन पॉलिसी हवा में नहीं बनती. फॉरेन पॉलिसी पाकिस्तान के ज़मीनी हक़ाइक़ से ला ताल्लुक़ नहीं हो सकती. पाकिस्तान जो दुनिया की निगाह में हम पर किस्म किस्म की तोहमतें लगती थी, हम पे कभी कहते थे दहशतगर्दी को हवा दे रहे हैं, आज कोई नहीं कह रहा. आज पाकिस्तान को जो डू मोर कह रहे हैं थे, आज पाकिस्तान को पार्टनर इन पीस एंड रिकंसिलिएशन कहते हैं. दैट्स अ ड्रामेटिक शिफ्ट. That's a dramatic shift. आपसे नहीं हुई. आप तो कहते थे तालिबान खान और उसने तालिबान, वो कहता था कि कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है, और आज दुनिया उस बात की कायल है. आज पंपियो अगर मुल्ला बरादर के साथ हाथ मिलाता है और दोहा में पीस अगार्ड होता है, तो इमरान खान का मौक़िफ़ दुरुस्त हुआ और आपकी सोच महदूद हुई. ये है जिसका हमें तकाजा करना है. जनाबे वाला, अगर मुल्क की मईशत को खोखला करके जाएंगे, अगर मुल्क दिवालिया के करीब होगा, तो फॉरेन पॉलिसी के ऑब्जेक्टिव्स हवा में किले नहीं बनाए जाते, हवा में महल तामीर नहीं किए जाते. महलों की बुनियाद होती है, उनकी बुनियाद होती है. जो बुनियाद आप छोड़ के गए हैं, खोखली, उस बुनियाद का मुझे पूरा अंदाजा है. जनाबे वाला, मैं आज ट्रंप की मीडिएशन का जिक्र किया गया. जी तशरीफ रखें. जी बस अभी आप मखदूम साहब कंटिन्यू करें. तशरीफ रखें, आप तशरीफ रखें ताकि वाइंड अप हो सके, इंटरप्ट ना करें. और इंटरप्ट ना करें, बाकी साथियों ने भी बोलना है. जी तशरीफ रखें. जी मखदूम साहब प्लीज वाइंड अप करें, टाइम का भी. जी मखदूम साहब, गल करांगा ना. जी मखदूम साहब प्लीज. नंबर पढ़ के बैठ जा. मखदूम साहब, अच्छा मेरी बात सुने. जनाबे वाला, ट्रंप का जिक्र किया. यस, ही ऑफर्ड मीडिएशन, बट मीडिएशन के लिए हिंदुस्तान तैयार नहीं है. हिंदुस्तान कहता है कि थर्ड पार्टी फैसिलिटेशन मैं नहीं चाहता. वो क्या करे? जबर कर सकता है? नहीं कर सकता. तजवीज़ कर सकता है? मैं चाहूं, मैं नहीं कर सकता. तो इट हैज टू बी, वो कहता है बायलैटरलिज्म. हम दुनिया को कह रहे हैं मल्टीलैटरल अप्रोच से फरार कौन अख्तियार कर रहा है? हिंदुस्तान. बायलैटरल अप्रोच, सिमला अकॉर्ड का हुलिया किसने बिगाड़ा? सिमला एग्रीमेंट को बलाए ताक किसने रखा? बायलैटरलिज्म से यूनिलैटरलिज्म की तरफ कौन गया? हिंदुस्तान गया या पाकिस्तान गया? ये भी दुनिया के सामने है. और जनाबे वाला, मैं एक दफा फिर कहता हूं और अपनी बात समेटते हुए, मैं इस ऐवान को, मैं अपनी जमात और हलीफ जमातों को कहना चाहता हूं कि नरेंद्र मोदी सुन लो, हम तुम्हें पाकिस्तान में बिला वीजा आने की इजाजत नहीं देंगे. नरेंद्र मोदी सुन लो, हम तुम्हें साड़ियों का तोहफा पेश नहीं करेंगे. नरेंद्र मोदी सुन लो कि इमरान खान हिंदुस्तान के साथ कोई कारोबार नहीं करेगा. यह है हमारी कश्मीर की पॉलिसी. यह है कश्मीरियों को पैगाम कि हम न झुकेंगे न बिकेंगे और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान. थैंक यू शाह साहब. जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब. जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब. जनाब चेयरमैन, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने हमें टाइम दिया. जी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मैं कुछ नुक्ते पे आपसे बात करना चाहूँगा. एक जमहूरियत पे, कश्मीर पे, MLA पे, और जल्द से जल्द मैं अपना तकरीर को मुकम्मल करूँगा. शुरू करता हूँ